ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में नरमीन जैसे ही शाजिर के सामने अपने दिल की बात रख देती है और इससे कहती है कि शाजिर मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ और तुमसे शादी करना चाहती हूँ, तो ये सुन के शाजिर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है क्योंकि शाजिर तो पहले दिन से ही नरमीन को बिल्कुल पसंद नहीं करता, बल्कि वो इसे हमेशा अपने लिए मुसीबत समझता आया है। और जब नरमीन ने खुलकर अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया तो शाजिर का गुस्सा पहले से भी ज्यादा बढ़ जाता है। दूसरी तरफ शिफा की जिंदगी भी अब माज ने बहुत मुश्किल बना दी है। माज हर छोटी छोटी बात पर शिफा से झगड़ा करता रहता है और मामूली सी बात को भी बहुत बड़ा मसला बना देता है। इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि नुसरत और नरमीन अब हर वक्त माज के कान भरते रहते हैं। पहले यही लोग शिफा की तारीफ किया करते थे, लेकिन अब ना जाने क्यों इन्हें शिफा की हर बात बुरी लगने लगी है। जब तक शिफा खामोश रहती थी तब तक सबके लिए अच्छी थी, लेकिन अब जैसे ही वो अपने हक में एक लफ्ज़ भी बोलती है तो सबके दिल में आग लग जाती है। शिफा अपने कमरे में जाकर बहुत ज़्यादा रोती है, लेकिन मास को इसके आंसुओं की कोई परवाह नहीं होती। वो इसे चुप कराने की भी कोशिश नहीं करता। इसी दौरान शाजिर का फ़ोन आ जाता है। शाजिर शिफा से पूछता है, शिफा तुम आज ऑफिस क्यों नहीं आई? शिफा जवाब देती है, जी सर आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए नहीं आ सकी। जैसे ही शाजिर शिफा की आवाज़ सुनता है वो फ़ौरन परेशान हो जाता है। इसे महसूस हो जाता है कि शिफा रो रही है। वो फ़ौरन कहता है, शिफा तुम रो रही हो? शिफा फ़ौरन इनकार करते हुए कहती है, नहीं सर मैं बिल्कुल नहीं रो रही। शाजिर कहता है, मुझसे झूठ मत बोलो, तुम्हारी आवाज़ साफ बता रही है कि तुम रो रही हो। किसी ने तुम्हें कुछ कहा है? अगर किसी ने कुछ कहा तो मुझे अभी बताओ। शिफा कहती है, आप मेरी इतनी फिक्र क्यों करते हैं? अगर किसी ने मुझे कुछ कहा भी दिया है तो इससे आपका क्या ताल्लुक? लोगों को जो कहना है कहने दें। ये सुनकर शाजिर जज्बाती हो जाता है और कहता है, मैं पूरी दुनिया से लड़ जाऊंगा लेकिन किसी को भी तुम्हें तकलीफ देने नहीं दूंगा। मैं अभी आ रहा हूँ तुम्हें लेना। शिफा फ़ौरन इसे रोक देती है और कहती है, आपको खुदा का वास्ता यहाँ मत आए, पहले ही आपकी वजह से इस घर में बहुत हंगामे हो चुके हैं। मैं नहीं चाहती कि मज़ीद कोई मसला खड़ा हो। शाजिर फिर भी कहता है, शिफा अगर किसी ने तुम्हारे साथ कुछ गलत किया है तो मुझे ज़रूर बताओ। शिफा जवाब देती है, ऐसी कोई बात नहीं, बस आप आइंदा मुझे इतने महंगे तोहफे ना दिया करें और ना ही मुझे रोज़ ऑफिस लेने के लिए और छोड़ जाने के लिए आया करें। मेरे घर वालों को ये सब अच्छा नहीं लगता। आप अभी गैर शादीशुदा हैं लेकिन मैं शादीशुदा हूँ। हमारी ज़िंदगियों में बहुत फ़र्क है। मेरे शोहर, मेरी सास और मेरी नंद इन बातों को पसंद नहीं करती। ये सुनकर शाजिर का गुस्सा और बढ़ जाता है। वो दिल ही दिल में फ़ैसला कर लेता है कि अब शिफा को इस घर में मज़ीद नहीं रहने देगा। इसे यकीन हो जाता है कि शिफा की आंखों में जो आंसू आए हैं इनकी वजह सिर्फ माज है और वो माज को हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा। फिर शाजिर अपना मंसूबा शुरू कर देता है। जब माज ऑफिस से वापस अपने घर जा रहा होता है तो रास्ते में चंद गुंडे इसकी मोटरसाइकिल रोक लेते हैं। वो बंदूक दिखाकर ज़बरदस्ती माज को एक वैगन में बिठा लेते हैं और अपने साथ ले जाते हैं। रास्ते भर माज चीखता रहता है, तुम लोग कौन हो? मेरी आंखों से ये पट्टी हटाओ, मुझे कहाँ ले जा रहे हो? लेकिन कोई भी इसकी बात का जवाब नहीं देता। आखिर इसे एक अंधेरी कोठरी में बंद कर दिया जाता है। वहाँ इस पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया जाता है और इसे बुरी तरह मारा जाता है। दरअसल शाजिर अपने दिल का सारा गुस्सा इसके ज़रिए निकाल रहा होता है क्योंकि इसे आज तक ये बात नहीं भूली कि माज ने शिफा को थप्पड़ मारा था, सिर्फ इसलिए कि इसने अपनी बात करने की कोशिश की थी। शाजिर ने इसी दिन फैसला कर लिया था कि वो माज को कभी माफ़ नहीं करेगा। कुछ देर बाद एक आदमी माज के पास आता है और इसके सामने
کچھ کاغذات رکھ دیتا ہے اور ان پر دستخط کرنے کو بولتا ہے۔ معاذ حیران ہو کر پوچھتا ہے یہ کس چیز کے کاغذات ہیں؟ وہ آدمی جواب دیتا ہے یہ طلاق کے کاغذات ہیں، تمہیں شفا کو طلاق دینی ہوگی، اوپر سے یہی حکم آیا ہے، اگر تم نے انکار کیا تو تمہیں زندہ نہیں چھوڑا جائے گا۔ معاذ غصے میں اس آدمی کی طرف دیکھ کر کہتا ہے آخر تم لوگوں کا میرے اور شفا کے معاملے سے کیا واسطہ ہے؟ شفا میری بیوی ہے اور میں کسی قیمت پر اسے طلاق نہیں دوں گا، چاہے تم مجھے جتنا بھی مار لو، میں اپنے رشتے کو اس طرح ختم نہیں کر سکتا۔ معاذ کی یہ بات سنتے ہی وہاں موجود گنڈے ایک بار پھر اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں، وہ اسے بے رحمی سے مارتے ہیں اور بار بار یہی کہتے ہیں جب تک تم ان طلاق کے کاغذات پر دستخط نہیں کرو گے تمہیں یہاں سے جانے نہیں دیا جائے گا، اگر اپنی جان بچانی ہے تو خاموشی سے سائن کرو ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔ شدید مار کھانے کے باوجود معاذ اپنے فیصلے پر قائم رہتا ہے، وہ تکلیف میں ضرور ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود وہ طلاق کے کاغذات پر دستخط کرنے سے صاف انکار کر دیتا ہے۔ دوسری طرف شاذر دور بیٹھا یہ سب اپنے لوگوں کے ذریعے دیکھ رہا ہوتا ہے، اس کے دل میں صرف ایک ہی بات چل رہی ہوتی ہے کہ جس شخص نے شفا کو رلایا ہے وہ اب سکون سے نہیں رہ سکتا۔ شاذر کو معاذ پر ذرا بھی ترس نہیں آ رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کے نزدیک معاذ نے شفا کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہوتی ہے۔ ادھر شفا کو اس بات کا بالکل اندازہ نہیں ہوتا کہ معاذ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ اپنے کمرے میں بیٹھی مسلسل پریشان رہتی ہے، اسے لگتا ہے کہ آج معاذ بہت دیر کر رہا ہے، وہ کئی مرتبہ اس کے نمبر پر کال کرنے کی بھی کوشش کرتی ہے لیکن ہر بار فون بند آتا ہے، اس کا دل بے چین ہونے لگتا ہے، وہ سوچتی ہے کہ آخر کون سی بات ہو گئی ہے کہ معاذ کا فون بھی بند ہے اور وہ ابھی تک گھر بھی نہیں پہنچا۔ ادھر نصرت اور نرمین کو بھی معاذ کے گھر نہ آنے کی فکر ہونے لگتی ہے لیکن نرمین کے ذہن میں اسی وقت بھی صرف ایک ہی خیال چل رہا ہوتا ہے، وہ ابھی تک شاذر کے بارے میں سوچ رہی ہوتی ہے، اسے یقین ہوتا ہے کہ ایک نہ ایک دن شاذر اس کی محبت کو ضرور قبول کرے گا، وہ اپنے دل میں طرح طرح کے خواب سجا رہی ہوتی ہے اور خود کو شاذر کی دلہن کے روپ میں دیکھ رہی ہوتی ہے لیکن اس کی حقیقت خوابوں سے بالکل مختلف ہے۔ شاذر کے دل میں نرمین کے لیے محبت نام کی کوئی چیز نہیں، وہ تو نرمین کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا بلکہ نرمین کی ہر حرکت شاذر کو پہلے سے زیادہ غصہ دلاتی ہے۔ نرمین جتنا اس کے قریب آنے کی کوشش کرتی ہے شاذر اتنا ہی اس سے دور ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف شاذر کے دل میں شفا کے لیے فکر اور محبت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ جاتی ہے، وہ بار بار شفا کی روتی ہوئی آواز یاد کرتا ہے، اسے شفا کی وہ بات یاد آتی ہے جب اس نے کہا تھا کہ مجھے مہنگے تحفے نہ دیا کریں اور نہ ہی مجھے آفس لینے اور چھوڑنے آیا کریں، یہ بات شاذر کے دل کو بار بار چھو رہی ہوتی ہے۔ شاذر خود سے کہتا ہے کہ شفا صرف اس لیے تکلیف اٹھا رہی ہے کیونکہ وہ غلط لوگوں کے درمیان رہ رہی ہے، اگر معاذ اس کی عزت کرتا، اس کا خیال رکھتا اور اس کی قدر جانتا تو آج شفا اس طرح نہ روتی۔ یہی سوچ کر شاذر ایک بار پھر فیصلہ کر لیتا ہے وہ کسی نہ کسی طرح شفا کو اس تکلیف سے ضرور نکالے گا۔ ادھر معاذ کی مار پیٹ مسلسل جاری رہتی ہے، گنڈے اسے دھمکاتے ہیں اور اگر اس نے جلدی دستخط نہ کیے تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے لیکن معاذ پھر بھی یہی کہتا ہے کہ وہ شفا کو طلاق نہیں دے گا، اس کی ضد دیکھ کر وہ لوگ اور بھی زیادہ غصے کرتے ہیں۔ دوسری طرف نرمین کو اب بھی یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ جلد ہی شاذر اس کی محبت قبول کر لے گا لیکن وہ اس حقیقت سے بالکل بے خبر ہے کہ شاذر کے دل میں صرف شفا کی فکر ہے۔ نرمین کے سارے خواب صرف خواب رہنے والے ہیں کیونکہ شاذر کی زندگی میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں بنتی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کیا معاذ اتنی مار کھانے کے بعد بھی طلاق کے کاغذات پر دستخط کرے گا یا نہیں، کیا شاذر اپنے منصوبوں میں کامیاب ہو جائے گا، کیا شفا کو کبھی معلوم ہو سکے گا کہ معاذ کے ساتھ آخر کیا ہو رہا ہے اور کیا نرمین کو آخر کار یہ احساس ہوگا کہ شاذر اس سے محبت نہیں کرتا اور وہ تو شفا سے محبت کرتا ہے، کیا شفا کو معلوم ہو جائے گا کہ معاذ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ صرف اور صرف شاذر نے کیا ہے، کیا شاذر کی اس بات کو وہ معاف کر پائے گی، کیا وہ شاذر سے شادی کر پائے گی معاذ کو چھوڑ کر یا نہیں؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر
نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔